عوام کے بڑی ریلی کی شکل میں یہاں پنڈال میں تشریف جا رہے ہیں. ہم اپنے قائد کو یہاں پنڈال میں خوش آمدید کہتے ہیں. قائد تحریک جناب نواز خان ناجی فخر اشیاء. جناب نواز خان ناجی اس وقت لوگوں کے بڑی تعداد کے ساتھ پنڈال میں تشریف جا رہے ہیں. ہم اپنے قائد کو یہاں پنڈال میں تشریف جانے اور خوش آمدید کہتے ہیں. جناب نواز خان ناجی اور ادھر سے آئے ہوئے تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ وہ یہاں ایک بڑے جلسہ ہم سامنے ہیں. نواز خان ناجی بھوپور میں ابھی چند لمحوں بعد خطاب کرنے والا ہے. یہ ہمارے بزرگ لوگ سب یہ بھوپور کے ہیں. میں بھوپری مالے دارو بھوپر جو درنو جو آن تشریف اجی تک اسے جا رہے اور کوئی ٹھنگ میں آواز اٹھچن تو اے پور السلام علیکم دوسری فتو مست ڈنا گزارش تھم کہ اگر بھی الیکشن ابو آن آلسن تو یا سیاست حصہ گنسن تو ابھی سے مطلب انا ہرگز نش کہ بھی آن کو ایک تصور رکھا آن کو ایک تاثر رکھا نسین علاقے میں جا کہ سیاست صرف بڑی کھنڈا نے جگ سے تھے سیاست صرف اے جگ سے تھے تینوں کچھ دولت ہیں تینوں کچھ یار جو خاندانی عزتیں ہیں تینوں کچھ یار جو جگ پہ انہیں لیل پیو کے عادت ہیں بلکہ سیاست انسانوں بہتری کار تھے علاقے میں جا تبدیلی والوں کا کار تھے مخلص کا انتہائی ایماندار اور معاشرے کار تھے قربانی دن جگو ایک کوشش کے نام سیاست ہم اور آن آن جویر